غفور الرحیم، یقیناً وہی الغفور الرحیم ہے۔ فلما دخلوا على یوسف، اب پہنچ گئے، بس جب وہ داخل ہوئے یوسف کے پاس، آوا الیہ ابویہ، تو انہوں نے جگہ دی اپنے ماں باپ کو اپنے پاس، وقالت خلو مصر، مصر مصر مصر، غیر مصر اسم دیکھیں یہاں بھی آ گیا، قالا اور انہوں نے فرمایا ادخلو، الگ میں پڑھ رہا ہوں اس کو پیش کے ساتھ، ادخلو تم سب داخل ہو جاؤ مصر میں، ان شاء اللہ، کل ہی ہم نے پڑھا اللہ نے چاہا تو، آمینین دل جمی سے۔ ورفع ابویہ علی العرش، ورفع ابویہ علی العرش، اور اونچا بٹھایا اپنے ماں باپ کو تخت پر، وخرو خرا خارارا، پھر مضاف آ گیا گر پڑنا، وخرو اور وہ گر پڑے، لہو، اب دیکھیں سجدا یسجدو لام کی پرپوزیشن کے ساتھ آتا ہے، لہو سجدن، اس کے آگے سجدہ کرتے ہوئے، وہ سب کے سب جو ہیں وہ اس کے آگے سجدہ کرتے ہوئے، یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کے آگے جھک گئے۔ وقالا اور حضرت یوسف نے کہا یا ابتی، یہ پیار سے باپ کو بلانے کے لیے ایک لفظ استعمال قرآن کرتا ہے، ابتی یا ابتی، اے ابا جان، ہاذا تعویل رؤیا، یہ ہے میرے خواب کی تعبیر۔ رؤیا ہم نے پڑھا تھا آپ کو یاد ہوگا مونس اسماء میں کہ یہ مونس سمائی ہے، من قبل جو میں نے پہلے دیکھا تھا، قد جا ہا، ہا کی ضمیر بتا رہی ہے کہ رو یا مونس ہے، قد جا ہا، یقیناً بنا دیا اس کو ربی، میرے رب نے، ربی فائل ہے، میرے رب نے اس کو بنا دیا حقن، کیا بنا دیا حق، سچ ثابت کر دیا، وقد احسن بی، اور اس نے انعام کیا مجھ پر، اذ اخرجنی من السجن، جب نکالا اس نے مجھ کو جیل سے، وجاء بکم، اور وہ لے آیا تم سب کو، من البدوی، گاؤں سے، من بعد، اس کے بعد، ان نزغ الشیطان، کہ جھگڑا ڈالا شیطان نے، نزغ شیطان فائل، بینی و بین اخواتی، میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان، ان ربی لطیف لما یشاء، یقیناً میرا رب جو چاہتا ہے تدبیر کرتا ہے، انہ هو العلیم الحکیم، اور اس کی جو پلاننگ ہے وہ ڈیفینیٹلی علم اور حکمت پر مبنی ہے، بے شک وہ العلیم الحکیم۔ تو یہ 100 آیات تک میں نے آپ کے اس کو ترجمہ بیان کیا ہے، اب یہ ترجمہ آپ کے سامنے ہے، تو کچھ نہ کچھ مفہوم انشاءاللہ تعالیٰ اب آپ اس کی تلاوت سماعت فرمائیں گے بلکہ دیکھیں گے، تو صرف اس کو اب یہ نیکسٹ اسٹیپ میں لے کے آیا ہوں، کل میں نے ٹیکسٹ آپ کے سامنے رکھا ہوا تھا کہ ٹیکسٹ آپ سامنے رکھ کر ترجمہ سنیں، صرف تلاوت سنیں، اب آپ نے ٹیکسٹ بند کر دینا ہے، آپ کی توجہ صرف جو ہے وہ تلاوت کی طرف ہوگی، اس میں سنیں کہ کتنا مضمون آپ کو سمجھ آ رہا ہے، اور اگر سمجھ آئے تو اللہ کا شکر ادا کریں، اور اپنے لیے بھی اور میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اللہ اکبر، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة
مزجات فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. فلما جاءه البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون؟ قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤيا
قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.